हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए हम नावल का पार्ट नंबर 10 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चचा जान, मेरे पास आपके लिए एक खुशखबरी है। जुबैर ने घर आते ही मुजम्मल को देखते हुए कहा, जो कुछ जुबैर को खुश देखकर हैरान हुआ था। भाई, ऐसी भी क्या बात है जिसने हमारे बेटे को खुश कर दिया है? और तुम वापस कब आए? मुजम्मल ने मुस्कुराते हुए पूछा। चचा जान, आज ही वापस आया हूँ। और आपको मालूम है कि शबनम जिंदा है? मुझे तो अभी तक अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा कि मेरी शबनम जिंदा है। जुबैर ने खुशी से कहा, लेकिन मुजम्मल को इस बात की खुशी नहीं हुई थी, क्योंकि वो जुबैर के लिए कुछ और सोच चुका था। अगर ऐसा कहा जाए कि इसकी शादी तय कर चुका था तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि इस शादी की वजह से मुजम्मल को बहुत ही फायदा होना था। और अब तो वो डील भी कर चुका था। उसे लगा था कि अपनी कस्में वादे देकर वो जुबैर को मना लेगा, लेकिन यहाँ शबनम ने वापस आकर सब कुछ खराब कर दिया था। चचा जान, अब जल्दी उसके भाइयों से रिश्ते की बात करेंगे। मैं अब उस सबसे दूर नहीं रह सकता, जुबैर ने खुशी से कहा। और इस वक्त वो मुजम्मल के कदमों में बैठा एक छोटा सा बच्चा ही लग रहा था। ठीक है बेटा, अभी तुम अपने कमरे में जाओ। काफी लंबे सफर से वापस आए हो, थक गए होगे। मुजम्मल ने अपने चेहरे पर जबरदस्ती की मुस्कुराहट लाते हुए कहा। जुबैर ने इस बात में सर हिलाया और अपने कमरे की तरफ चला गया। नहीं जुबैर, तुम्हारी इस महबूबा की वजह से मैं अपना इतना बड़ा नुकसान नहीं कर सकता, मुझे कुछ करना होगा। मुजम्मल ने वाइन का ग्लास लबों से लगाते हुए परेशानी से कहा। ना जाने वो क्या करने वाला था। सर, हमने बहुत कोशिश की है उस लड़की को तलाश करने की, लेकिन वो लड़की हमें कहीं नजर नहीं आई। जिस गांव का आपने बताया था ना, वहां पर भी हमारे आदमी दे चुके हैं, लेकिन वो लड़की कहीं नहीं मिली। अहमद के सामने खड़े हुए आदमी ने नजर झुकाकर कहा, जो कि सिगरेट के गहरे कश लेता हुआ धुआं फिजा में छोड़ा था। इसी दुनिया में वो लड़की रहती है ना? किसी दूसरी दुनिया की नहीं है जो तुम लोगों को मिल नहीं रहे। मुझे वो लड़की किसी भी हाल में चाहिए। अगर तुम लोगों को उसे तलाश करने मुल्क से बाहर भेजाना पड़ा तो तुम लोग जाओगे, लेकिन वो लड़की मुझे हर हाल में चाहिए। अहमद ने संजीदगी से कहा। जी सर, हम दोबारा से कोशिश करते हैं, आदमी ने कहा और वहां से चला गया। अहमद ने अपना मोबाइल निकाला, उस दुश्मन जंग की तस्वीर को देखने लगा जिसने उसे पागल बनाया हुआ था। तुम्हें मेरे पास आना होगा स्वीटहार्ट, तुम सिर्फ मेरी हो, तुम्हें मेरे पास ही आना होगा। अहमद ने तस्वीर पर हाथ फेरते मोहब्बत भरे लहजे में कहा, जिसकी एक दो बार की झलक नहीं उसे अपना दीवाना बना दिया था। नायर का गुस्सा थोड़ा कम हुआ तो कमरे से बाहर आया था। घर में मुलाजम भी थे और इस तरह सीरत का बाहर रहना ठीक नहीं था। सीरत सोफे पर अपनी आंखों पर हाथ रख के लेटी हुई थी, या शायद सो गई थी। उसकी आंखों में दर्द था। शायद ग्लासेस ना लगाने की वजह से उसकी आंखें भी सुरख हो रही थी। नायर ने उसे सोफे पर लेटा हुआ देखा तो चलता हुआ उसके पास गया और वहीं पर बैठकर गौर से सीरत को देखने लगा। उसे सीरत का दूसरा हाथ अपने हाथ में लिया और उस पर बोसा दिया। सीरत शायद सच में सो चुकी थी। नायर ने उसे अपनी बाहों में उठाया और कमरे में ले गया और आराम से बेड पर लटा दिया। उसके गाल पर आंसू के निशान मौजूद थे। उसके आंसू को देखकर नायल को तकलीफ हुई थी। वो जानता था कि उसने सीरत के साथ बुरा किया है, लेकिन अब उसे छोड़ भी नहीं सकता था। उसने अंगूठे से सीरत के आंसू के निशान को सहलाया। उसकी नजरों के तपश का असर था कि सीरत ने अपनी आंखें खोलकर खुद पर झुके हुए नायल को देखा। पहले तो उसे समझ नहीं आई और फिर डर कर एकदम उठने लगी, लेकिन नायल ने उसके दोनों तरफ हाथ रखते हुए घेरा बनाया हुआ था। कहाँ जा रही हो? नायल ने गंभीर लहजे में सीरत को देते हुए पूछा, जिसकी गर्म सांसें सीरत को अपने चेहरे पर पड़ती हुई महसूस हो रही थी। उसने अपना हल्क ताड़ किया था। आइंदा का तुमने तलाक का लफ्ज अपनी जुबान से बाहर निकाला तो मैं तुम्हारी जुबान काटने में देर नहीं करूंगा, ठीक है ना? नायल ने सीरत के होठों पर नजर जमाए गहरे लहजे में कहा, जिसने जल्दी से अस्पताल में सर हिला दिया था। वह इस वक्त सच में नायल से डर गई थी। गुड गर्ल, नायल कहते ही पीछे होने से पहले सीरत की गर्दन पर झुका और वहां पर बोसा देता हुआ पीछे हट गया था। सीरत बुत बनी वहीं पर लेटी रही थी। थोड़ी देर बाद नायल चेंज करके आया और सीरत के दूसरी जानब लेट गया था, जो सोने की नाकाम कोशिश कर रही थी। उसकी शक्ल देखकर नायल हंस पड़ा था। वो जानता था कि वो जाग रही है, लेकिन फिर खुद रूह मोड़े लेट गया। चाचा जान, हम कब शबनम का घर रिश्ता लेकर जा रहे हैं? सुबह ने सुबह नाश्ते की मेज पर मुजम्मल को देते हुए पूछा। बहुत जल्द जाएंगे, लेकिन आज मुझे एक जरूरी काम से जाना है और तुम भी मेरे साथ चलोगे। तुम्हें भी किसी से मिलवाना है। मुजम्मल ने चाय का सिप लेते हुए कहा। ठीक है, लेकिन हम कब शबनम के घर जाएंगे? सुबह की सुई अभी भी वहीं पर अटकी हुई थी। बेटा, कहा ना कि बहुत जल्द जाएंगे। शादी ब्याह में थोड़ी देर तो लगती है ना, और जल्दबाजी से ये काम नहीं होते। मुजम्मल ने जुबैर को समझाने वाले अंदाज में कहा, जो खामोश हो गया था। ठीक है, मैं निकलता हूँ। 3 बजे मैं तुम्हें पिक करने आऊंगा, तैयार रहना। मुजम्मल ने वहां से खड़े होते हुए अपनी घड़ी पर टाइम देखते हुए कहा और वहां से चला गया। मैं खुद भी तो शबनम के भाइयों से जाकर मिल सकता हूँ ना, इसी बहाने शबनम से भी मुलाकात हो जाएगी, जुबैर ने दिल में सोचा। और शबनम से मिलने का सोच कर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गए थे। जुबैर ने जल्दी से नाश्ता किया और अपने कोट को पकड़े हुए घर से बाहर निकल गया। ये लो फोन और सीरत से बात करो, उसे हवेली बुलाओ। सिकंदर ने अपना मोबाइल को नीलम के आगे करते हुए कहा। आप क्या चाहते हैं कि मैं उसे इस हवेली में बुलाऊं ताकि आप लोग उसे मार सको? मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। नीलम ने सख्त लहजे में कहा। तुम्हारी इतनी औकात है
कि तुम मेरे सामने जुबान चलाओ। सिकंदर ने नीलम को बालों से पकड़कर अपने सामने खड़ा करते हुए गुस्से से कहा, जिसके सर पर अभी भी पट्टी बांधी हुई थी। मैं मरना पसंद करूंगी, लेकिन अपनी बेटी को कभी भी इस हवेली में वापस आने की नहीं कहूंगी। और जो कुछ आप लोगों ने शमीम भाभी के साथ किया ना, उसके बेटे अब वापस आ चुकी हैं, वो आप लोगों को माफ नहीं करेंगे। पहले खुद को बचाने का सोचे। नीलम ने तकलीफ दे लहजे में कहा था, उन दोनों की तो मैं देख लूंगा, लेकिन अभी तुम सीधा करना जरूरी है। सिकंदर ने कष्ट लहजे में नीलम को देते हुए कहा, साईं, गांव के कुछ लोग आपसे बात करना चाहते हैं। दरवाजे से अंदर दाखिल होती नगीन ने जल्दी से कहा। सिकंदर ने एक नजर नीलम पर डाली और वहां से चला गया। भाभी, आप ठीक है? नगीन ने जल्दी से नीलम के पास आते हुए पूछा। हाँ, मैं ठीक हूँ, नीलम ने कहा तो नगीन ने बेबसी से अपनी भाभी को देखा, जो कि शुरू से सिकंदर का जुल्म बर्दाश्त करती आ रही थी। जब भी मैं आता हूँ मुझे अहमद कहीं पर नजर नहीं आता, शाहनवाज ने लहजे में हफ्की लिए हुए रुबीना को कहा, जो कि मुस्कुरा पड़े थे। आपका बेटा बहुत मेहनती है, सारा दिन काम करता रहता है, रुबीना ने फड़िया अंदाज में कहा। वैसे मेरा बेटा काम क्या करता है? शाहनवाज ने संजीदगी से पूछा। बताया तो था आपको कि उसने, रुबीना ने बुड़कर देखते हुए कहा। हाँ, बताया था उसने, लेकिन मुझे लगता है कि वो मुझसे कुछ छुपा रहा है। तुम ये बताओ कि खाना तैयार है, मुझे भूख लगी है। शाहनवाज ने कहा। जी खाना तैयार है, आप आ जाए। रुबीना कहकर वहां से चली गई थी। शाहनवाज रुबीना को पसंद करता था, वो उसे शहर में मिली थी। नगीन से शादी के फौरन बाद शाहनवाज ने दूसरी शादी रुबीना से कर ली थी। उन दोनों का एक बेटा था। हवेली में भी उसकी दूसरी शादी का किसी को मालूम नहीं था। आओ शहरी, सब ठीक है? नायल ने अपने ऑफिस में शहरिया को देते हुए पूछा, क्योंकि वो बहुत कम यहाँ आता था। हाँ, सब बहरियत है, मैं तुमसे एक जरूरी बात करने आया था। शहरिया ने गहरा सांस लेते हुए नायल को देते हुए कहा। तुम्हारी अम्मी ठीक है? नायल ने उसके चेहरे पर छावी परेशानी को देते हुए पूछा। हाँ, वो ठीक है। मैंने कोशिश की कि वो दोनों मेरे साथ आ जाए, लेकिन वो नहीं मानी। शहरियार ने कहा, तुम जानते हो कि तुम्हारे बाप ने यहाँ पर दूसरी शादी की हुई है। तुम इस बात का फायदा उठाकर अपनी अम्मी को यहाँ पर ला सकते हो। नायल ने जैसे उसे हल बताया था। जानता हूँ, मगर मैं ऐसा करना नहीं चाहता। अगर मैं अम्मी को यहाँ पे ले आता हूँ तो वहाँ ताईजान अकेले रह जाएंगे, और मुझे उनके छोर पर जरा भी भरोसा नहीं है। वो उनके साथ कुछ भी कर सकते हैं। शहरिया ने सख्त लहजे में कहा। हाँ, ये तो है। खैर, इस बारे में भी हम सोचते हैं। तुम बताओ क्या बात करनी थी? नाइल ने अपनी दोनों कोहनियां टेबल पर रखते हुए हाथों को आपस में पेवस्त किए हुए पूछा। जुबैर का तुम्हें मालूम है ना? शहरियार ने पूछा। हाँ, जुबैर, वही जो शबनम को पसंद करता था, और वो तो मर चुका है। नाइल ने नासमझी से शहरिया को देते हुए पूछा। वो जिंदा है, शबनम को मिला है, और अब वो जिद लगाए बैठी है कि उसी से शादी करेगी। लेकिन मुझे नहीं मालूम कि वो क्या करता है क्या नहीं। वो जिंदा कैसे बच गया, मुझे जुबैर से मसला नहीं है, लेकिन अगर वो किसी गलत काम में मुलविस हुआ तो। शहरिया ने अपना मसला बताया। देखो शहरिया, जुबैर और शबनम एक दूसरे को पसंद करते थे, और अब किस्मत ने उनको दोबारा मिलाया है, तो ये तो अच्छी बात है ना। वो जुबैर जिंदा है, ये और भी अच्छी बात है। तुम फिक्र मत करो, मैं उसके बारे में सब मालूम करवाता हूँ। नायल ने पीछे टेक लगाते हुए कहा। मुझे भी जुबैर से मसला नहीं है यार, इसलिए मैं चाह रहा था कि तुम भी उसे मिल लो, इसलिए उसे यहीं पर मैंने बुलवाया है, आता ही होगा। शहरियार ने अपनी घड़ी पर वक्त देते हुए कहा। चलो, ये तो तुमने अच्छा किया। नायल ने कहा। तो फिर वो दोनों इर्द गिर्द की बातें करने में बिजी हो गए। शहरियार और नायल दोनों बातें कर रहे थे जब दरवाजा नॉक हुआ और जुबैर अंदर आया, और जुबैर को देखकर नायल को खुशगवार हैरत हुई थी। मिस्टर जुबैर, कैसी हैं आप? नायल ने खड़े होते जुबैर के गले लगते हुए पूछा। वो भी नायल को देखकर हैरान हुआ था। नायल हसन, आप? जुबैर भी खुशी से कहा, और शहरिया के भी गले लगा, जो कि नासमझी से दोनों को देख रहा था। मेरा ख्याल है आप दोनों पहले से दूसरे को जानते हो। शहरिया ने हैरानगी से पूछा। हाँ, ये जुबैर है, मैं काफी बार बिजनेस के मामले में इससे मिल चुका हूँ। नायल ने मुस्कुराते हुए कहा। जुबैर ने ड्राई ब्लू कलर शर्ट और ब्लैक पैंट पहनी हुई थी, और शर्ट को बाजू से फोल्ड किए और चेहरे पर संजीदगी लिए वो काफी रौबदार लग रहा था। मुझे नहीं मालूम था कि आप ही शबनम के भाई हैं। जुबैर ने खुशी से कहा। देख लो, क्या इत्तेफाक है, और क्या लेना चाहोगे? नायल ने मुस्कुराते हुए पूछा। अभी तो मैं सिर्फ पानी लूंगा, जुबैर ने कहा। तो नायल ने रिसीवर उठाकर पानी लाने का कहा, और फिर जुबैर की तरफ मुतवज्जो हुआ। जुबैर, जहाँ तक मुझे लगता है हवेली वालों ने तो तुम्हें मरवा दिया था, तो फिर तुम जिंदा कैसे? नायल ने संजीदगी से पूछा। तो जुबैर ने अपने चचा को बता दिया, लेकिन ये नहीं बताया कि वो क्या काम करता था। मजम्मल के काम तो ज्यादा उसे भी मालूम नहीं था। मजम्मल तुम्हारे चचा हैं? नायल ने हैरानगी से पूछा, क्योंकि वो मजम्मल को जानता था कि वो क्या काम करता है। शहरियार खामोशी से दोनों को सुन रहा था। बिल्कुल, वो मेरे चचा है, जुबैर ने कहते ही नायल की तरफ देखा। जुबैर, क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे चचा क्या काम करते हैं? नायल ने उसके चेहरे के तासा देते हुए पूछा। हाँ, थोड़ा बहुत जानता हूँ, लेकिन आपको कैसे पता चला? जुबैर ने हैरानगी से पूछा। बस, बिजनेस में ये सब बातों के बारे में मालूमात रखनी पड़ती है। देखो जुबैर, हमें तुमसे कोई मसला नहीं है, मैं तुम्हें पहले से जानता हूँ, लेकिन मुझे मसला है तो सिर्फ तुम्हारे चचा से। तुम अभी भी नहीं जानते कि वो क्या काम करता है। क्या तुम हमें इस बात की गारंटी दे सकते हो कि तुम्हारे चचा के काम की वजह से हमारी बहन को कोई मसला नहीं होगा? अगर उसे जरा सी भी तकलीफ पहुंची तो मैं सीधा आकर तुम्हारे गरीबान पकड़ूंगा, क्योंकि हमें अपनी बहन बहुत ही अजीज है,
اور اس کی خوشی ہمارے لیے بہت ہی اہم ہے اور ہم سب جانتے ہیں کہ اس کی خوشی تمہارے ساتھ ہے، تو سوچ سمجھ کر جواب دینا، باقی ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، نائل نے شالیہ کی طرف دیتے ہوئے کہا جس نے اسباب میں سر ہلا دیا تھا۔ دیکھیں، میں آپ کی پریشانی اچھی طرح سمجھ سکتا ہوں، لیکن میں سوچنے کا وقت بالکل بھی نہیں لوں گا۔ آپ دونوں سے میں وعدہ کرتا ہوں خود سے زیادہ شبنم کا خیال رکھوں گا۔ زبین نے سنجیدگی سے کہا، تو پھر ٹھیک ہے، کب آ رہے ہو ہمارے گھر؟ شہریار نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ جب آپ لوگ اجازت دے، زبین نے مسکرا کر کہا۔ تو پھر اس سنڈے ملتے ہیں، شہریار نے کہا تو زبین نے بھی آنے کی حامی بھر دی تھی۔ چلیں اب میں چلتا ہوں، مجھے ضروری کام سے جانا ہے، زبین نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ ارے تھوڑی دیر بیٹھو تو صحیح، شہریار نے جلدی سے کہا۔ نہیں بھائی، جانا ضروری ہے، ورنہ میرا ارادہ بھی کچھ دیر یہاں بیٹھنے کا تھا، زبین نے کہا تو شہریار مسکرا پڑا۔ ٹھیک ہے، ویسے بھی ہم سنڈے کو مل تو رہی ہیں نا، شہریار نے زبیر کے گلے لگتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد زبیر نائل سے ملنے کے بعد وہاں سے چلا گیا تھا۔ لڑکا اچھا ہے، لیکن مجھے اس کے چچا پر بھروسہ نہیں ہے، نائل نے جانے کے بعد شہریار کو دیتے ہوئے کہا۔ اس کے چچا ایسا کیا کام کرتے ہیں جس کے بارے میں اس نے زبیر کو بھی نہیں بتایا؟ شہریار نے حیرانگی سے پوچھا۔ تو پھر نائل نے مزمل کے بارے میں اسے بتانے لگا۔ تم ہوتی کہاں ہو؟ سارا دن میں آفس میں ہوتا ہوں، واپس آتا ہوں تو تم سو چکی ہوتی ہو۔ انسان تھوڑا انتظار ہی کر لیتا ہے اپنے شوہر کا، تالش نے شیری کو بازو سے پکڑ کر اپنے سامنے کھڑا کرتے ہوئے ہفکی سے کہا۔ آج یہ آفس نہیں گیا تھا اور صبح سے اب سے شیری نظر آئی تھی جو نہ جانے کچن میں کیا کر رہی تھی۔ آپ کو بھی تھوڑا ہوش ہونا چاہیے نا، سارا انتظام میں ہی کروں، شیری نے سنجیدگی سے کہا۔ تو تم مجھ سے ناراض ہو؟ تالش نے مسکراہٹ دباتے ہوئے پوچھا، کیونکہ وہ جان گیا تھا کہ اس کے 24 گھنٹے آفس میں ہونے کی وجہ سے شیری اس سے ناراض ہے۔ میں کیوں آپ سے ناراض ہونے لگی؟ شیری نے عید کے دیتے ہوئے کہا، کیونکہ میں تمہارا شوہر ہوں اس لیے، اور تمہیں ٹائم نہیں دے رہا اس لیے تم مجھ سے خفا ہو، ٹھیک کہا نا؟ تالش نے شیری کو دونوں کان سے پکڑ کر اپنے سامنے کھڑے کرتے ہوئے کہا۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، شیری نے نظر جھکا کر کہا۔ آئی ایم سوری یار، آفس میں کام بہت تھا اس لیے گھر بھی لیٹ آنا تھا، لیکن اب میں فری ہوں اور آج کا سارا دن اپنی بیوی کے ساتھ گزاروں گا، بلکہ ایسا کرتے ہیں کہ باہر چلتے ہیں، تالش نے جلدی سے مشورہ دیتے ہوئے کہا۔ لیکن میں نے کھانا بنایا ہے، شیری نے کہا۔ گھر میں اور بھی لوگ ہیں، وہ کھا لیں گے، چلو تیار ہو جاؤ، تالش نے کہتے جھک کر ہلکا سا شیری کے ہونٹوں کو چھوا اور وہاں سے چلا گیا۔ شیری شوق سی وہاں پر کھڑی تھی۔ بدتمیز، شیری نے منہ میں بڑبڑاتے ہوئے کہا اور خود بھی کمرے کی طرف چلی گئی۔ نائل گھر واپس آیا تو کافی تھکا ہوا تھا، آج وہ جلدی واپس آ گیا تھا۔ یقیناً تمہاری بیگم صاحبہ اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلی ہوگی، نائل نے ملازمہ کو دیتے ہوئے پیچھے صوفے کے ساتھ ٹیک لگاتے ہوئے پوچھا۔ جی صاحب، آج تو انہوں نے دروازہ بھی نہیں کھولا، ملازمہ نے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ میں نے اس نے ناشتہ بھی نہیں کیا، نائل نے سیدھا ہوتا ہوئے پوچھا۔ جی صاحب، انہیں صبح سے کچھ نہیں کھایا، ملازمہ نے کہا۔ تو نائل غصے میں اپنے کمرے کی طرف چلا گیا، دروازہ لاک تھا، اسے چابی سے دروازہ کھلا اور اپنے کمرے میں داخل ہوا۔ سیرت ابھی نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تھی اور ابھی اس نے ویسے ہی دوپٹہ لیا ہوا تھا۔ نائل چلتا ہوا سیرت کے پاس آیا جس کے زخم اب کافی بہتر تھے۔ تم کیا چھوٹی بچی ہو جب مجھے تمہیں بار بار کہنا پڑتا ہے کہ کھانا کھا لو؟ نائل نے سیرت کو دیتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھا، جو نائل کی بات کو اگنور کیے وہاں سے جانے لگی تھی۔ اس کی جب صبح آنکھ کھلی تو اسے خود کو بیڈ پر پایا تھا، وہ جانتی تھی کہ اسے یہاں پر کون لایا ہوگا، لیکن جب اس کی آنکھ کھلی تو نائل جا چکا تھا۔ میری بات کا جواب دو، اگنور ہونا مجھے پسند نہیں ہے، نائل نے غصے سے اس کے بازو پکڑ کر اپنے سامنے کھڑا کرتے ہوئے دانت پیس کر کہا۔ جب تک آپ مجھے طلاق نہیں دیں گے میں ایسی ہی حرکتیں کرتی رہوں گی، سیرت نے نائل کی آنکھوں میں دیتے ہوئے دو ٹوک انداز میں کہا، جس کے چہرے پر سیرت کی بات سن کر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ اسے تو غصہ ہونا چاہیے تھا لیکن وہ مسکرا رہا تھا۔ تمہیں طلاق چاہیے مسز؟ نائل نے گہری نظر سے سیرت کو قریب آتے ہوئے پوچھا، جو گھبرا کر دو قدم نائل سے پیچھے ہو کر کھڑی ہو گئی تھی۔ ہاں، لیکن پیچھے رہ کر بات کریں آپ، سیرت نے نیچے نائل کے قدموں کو دیکھتے ہوئے کہا جو کہ اس کی طرف بڑھ رہے تھے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم اس طرح بھوکی رہوگی تو کیا میں تمہیں طلاق دے دوں گا؟ نو بیبی، اب پوری زندگی تمہیں میرے ساتھ گزارنی پڑے گی کہ میں تو تم سے اب کبھی الگ نہیں رہوں گا، اور جو حرکتیں تم کر رہی ہو نا کرتی رہو، میں بھی دیتا ہوں کب تک بھوکی رہتی ہو، نائل نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ میں اگر یہاں سے بھاگ جاؤں تو؟ سیرت نے اپنے گڑبڑائے ہوئے لہجے میں قابو پاتے ہوئے کہا۔ بھاگ کر دیکھ لو مسز، واپس تمہیں میرے پاس ہی آنا ہے اور پھر تمہیں مجھ سے کوئی نہیں بچا سکے گا، اس بات کا خیال رکھنا۔ تم تو اچھی طرح جانتی ہو نا کہ میں کتنا برا انسان ہوں، نائل نے سیرت کے ہونٹوں پر نظر جمائے ہوئے گمبھیر لہجے میں کہا۔ آپ؟ اسے پہلے کہ سیرت اپنی بات مکمل کرتی، نائل نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر خاموش کروا دیا تھا۔ میں بہت برا ہوں، جانتا ہوں، نائل کہتے ہی ہنس پڑا تھا اور اپنے انگوٹھے سے اس کے ہونٹ کو سلا کر پیچھے ہٹ گیا تھا۔ اس نے نائل کے پیچھے ہوتے ہی اپنے ہونٹوں کا تڑ کیا تھا۔ ایسی حرکتیں میرے سامنے مت کیا کرو، بعد میں تم ہی مجھ سے کہو گی کہ آپ بہت برے ہیں، نائل نے ایک آواز میں سیرت کی نقل اتارتے ہوئے کہا تھا، جس نے غصے سے نائل کو دیکھا تھا۔ ویسے
تمہیں یہ والی گلاسز بھی اچھی لگ رہی ہیں، نائل نے اپنی شرٹ کے بٹن کھولتے ہوئے کہا تھا۔ نائل صبح یہ گلاسز بیٹھ کے سائڈ ٹیبل پر رکھ کر چلا گیا تھا۔ سیرت کی آنکھوں میں ویسے بھی گلاسز نہ لگانے کی وجہ سے درد تھا، اس لیے اس نے لگا لیے۔ تو کیا اب میں آپ کو تھینک یو بولوں؟ سیرت نے تیکھے لہجے میں پوچھا۔ نائل جو کہ واش روم کی طرف فریش ہونے کے لیے جا رہا تھا، سیرت کی بات سن کر وہیں پر رک گیا اور اپنے قدم اس نے سیرت کی طرف بڑھائے۔ تمہیں تھینک یو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنے طریقے سے شکریہ وصول کر لوں گا۔ نائل نے سیرت کے دائیں اور بائیں جانب ہاتھ رکھتے ہوئے اس پر جھکتے ہوئے بڑے لہجے میں کہا۔ سیرت اب خود کو کوس رہی تھی کہ کیوں اس نے نائل کو روکا۔ نائل تھوڑا سا نیچے جھکا تو سیرت نے گھبرا کر آنکھیں بند کر لی تھی۔ اس نے سیرت کی گلاسز اتاری، اس کی دونوں آنکھوں پر باری باری بوسہ دیا۔ سیرت دانت پیستے ہوئے بت بنی وہاں پر کھڑی تھی۔ نائل نے سیرت کی بند آنکھوں کو دیکھا اور مسکرا کر گلاسز کو سائڈ ٹیبل پر رکھ کر واش روم کی طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد جب سیرت نے آنکھیں کھولی تو وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر اپنی آنکھوں کو چھوا جہاں ابھی بھی نائل کا لمس موجود تھا۔ سیرت نے گہرا سانس لیا اور کمرے سے باہر چلے گی۔ وہ نائل کے باہر آنے سے پہلے کمرے سے نکلنا چاہتی تھی۔ تالش، اگر شاپنگ آپ نے ہی کرنی تھی تو مجھے ساتھ کیوں لے کر آئے ہیں؟ شیری نے اکتائے ہوئے لہجے میں پوچھا، کیونکہ شیری صرف تالش کے ساتھ چل رہی تھی، باقی وہ شاپنگ سائٹ اپنی مرضی سے کر رہا تھا۔ ارے ناراض کیوں ہو رہی ہو تم؟ میں چاہتا ہوں کہ تم میری پسند کی ہوئی چیزیں لو اور پہنو، تالش نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو پھر آپ مجھے ساتھ لے کیوں لائے ہیں؟ شیری نے معصومیت سے پوچھا۔ تم تھک گئی ہو؟ تالش نے ارد گرد دیتے ہوئے پوچھا، جس نے اسباب میں سر ہلا دیا تھا۔ تم ایسا کرو، وہاں پر بیٹھ جاؤ، میں تمہارے لیے وہ سامنے سے پانی کی بوتل لے کر آتا ہوں، تالش نے کہا تو شیری وہاں پر جا کر بیٹھ گئی۔ ابھی اسے بیٹھے کچھ ہی دیر ہوئی تھی جب اسے سامنے سے ابتسام آتا ہوا نظر آیا۔ شیری اسے دیکھ کر ایک دم گھبرا کر کھڑی ہو گئی تھی۔ سامنے تالش اس کی طرف پشت کیے ہوئے کھڑا تھا۔ ابتسام چلتا ہوا شیری کے پاس آیا۔ تمہاری شادی تو مجھ سے ہونے والی تھی نا، اور تم اس گھٹیا انسان کے ساتھ شاپنگ کر رہی ہو؟ ابتسام نے غصے سے شیری کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، جس نے غصے سے ابتسام کے منہ پر تھپڑ دے مارا تھا، اور اس وقت وہ اپنے شوہر کے ساتھ یہاں پر موجود تھی تو ابتسام سے کیسے ڈر جاتی۔ ابتسام نے بے یقینی سے شیری کو دیکھا تھا۔ تمہاری اتنی ہمت کہ تم مجھ پر ہاتھ اٹھاؤ، ابتسام کہتے ہی شیری کی طرف بڑھنے لگا تھا کہ کسی نے اسے پیچھے سے کاندھے سے پکڑ کر اس کا روح اپنی طرف کیا، اس کے جبڑے پر زور سے مکہ دے مارا۔ تالی ابتسام کو شیری کا ہاتھ پکڑے دیکھتے ہوئے تب شام کو دیکھ چکا تھا، اور ابتسام نے تالش کو دیکھا تو دونوں ایک دوسرے کو مارنے لگے تھے۔ شیری تو ڈر کر ایک دم پیچھے ہو گئی تھی۔ وہاں کے لوگوں نے وہاں پر آ کر ان دونوں کو الگ کیا تھا۔ اگر آج کے بعد تم میری بیوی کے آس پاس نظر آیا تو تیری جان لے لوں گا، تالش نے دھاڑتے ہوئے ابتسام کو دیکھا کہا۔ اس کا ہون پھٹ گیا تھا تو وہاں سے خون نکل رہا تھا۔ ابتسام کا بھی کچھ ایسا ہی حال تھا۔ اب تو میں آؤں گا اور دیکھ لو اب تو میں کیا کرتا ہوں، ابتسام نے غصے سے تالش کو دھمکی دیتے ہوئے کہا اور خود کو چھڑا کر وہاں سے چلا گیا۔ تالش نے شیری کا ہاتھ پکڑا اور وہاں سے لے گیا۔ گھر میں خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ شیری بات کرنا چاہتی تھی لیکن تالش کا سنجیدہ چہرہ دیکھ کر چپ کر جاتی ہے۔ شیری، تم نے کچھ کہنا ہے؟ تالش نے آہر کر خود ہی پوچھ لیا تھا۔ وہ آپ کے ہونٹ سے خون نکل رہا ہے، شیری نے گھبراتے ہوئے کہا۔ اس کی بات سن کر تالش نے ایک دم گاڑی روکی تھی۔ یہ جگہ کافی سنسان تھی۔ اس نے گاڑی روکنے کی وجہ سے تالش کو شیری کو لگا کہ اب اس کی خیر نہیں ہے۔ تالش پہلے خود باہر نکلا اور پھر اس نے شیری کو باہر نکلنے کو کہا۔ شیری باہر آئے تو تالش نے اسے کمر سے پکڑ کر کار بونٹ پر بٹھایا، جس نے ناسمجھی سے تالش کو دیکھا تھا۔ تالش گاڑی سے فرسٹ ایڈ باکس لے کر آیا تھا۔ خون نکل رہا ہے نا تو صاف کرو، تالش نے سنجیدگی سے کہا۔ میں؟ شیری نے اپنی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ یہاں کوئی اور ہے؟ تالش نے شیری کی آنکھوں میں دیتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، شیری نے کہا اور تالش کے زخم کو کمتے ہاتھوں سے صاف کرنے لگی۔ تالش کی نظریں شیری کے چہرے پر جمی ہوئی تھی جو اس کی نظروں سے پزل ہو رہی تھی۔ ہو گیا ہے، شیری نے کہا تو تالش ابھی بھی ویسے ہی کھڑا رہا تھا اور ہاتھ بڑھا کر اسے دوپٹے سے باہر آتے ہوئے بالوں کو شیری کے کان کے پیچھے کیا۔ میں اب مطمئن ہوں کہ تم اپنی حفاظت اب خود بھی کر سکتی ہو، تالش نے دھیمے لہجے میں کہا۔ اس کا اشارہ ابتسام کو تھپڑ مارنے کی طرف تھا۔ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ شیری نے حیرانگی سے پوچھا، جس پر تالش مسکرا پڑا تھا۔ جانا؟ میں نے کہاں جانا ہے؟ تمہیں چھوڑ کر میں کہیں نہیں جا سکتا تمہارے بغیر، لیکن لڑکی کو اتنا بہادر ہونا چاہیے کہ وہ خود کی حفاظت کر سکے، اور جیسا تم نے مجھے تھپڑ مارا تھا نا، بہت زور سے لگا تھا، تمہیں دیکھ کر لگتا نہیں ہے کہ تم میں اتنی طاقت بھی ہے، تالش نے سنجیدگی سے کہا جبکہ اس کی آنکھیں مسکرا رہے تھے۔ اس کے لیے سوری، شیری نے شرمندگی سے کہا۔ تالش کا چہرہ دیکھ کر مسکرا پڑا تھا۔ اس نے شیری کی ہاتھ کی پوچھ پر ہونٹ رکھے اور پھر اس کو نیچے اتارا۔ اب میرا موڈ ٹھیک ہے تو تم بتاؤ ہم کھانا کھانے کہاں جائیں، تالش نے خوشگوار لہجے میں پوچھا، اور شیری نے حیرانگی سے اس کو دیکھا تھا۔ اسے لگا تالش آگے سے کوئی جواب دے گا جو ابھی تھوڑی دیر پہلے غصے میں تھا، لیکن اب اس کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ اسے غصہ کبھی آیا ہی نہ ہو۔ جہاں آپ کو بہتر لگے، شیری نے کہہ کر تو تالش مسکرا پڑا تھا۔ ٹھیک ہے، تالش نے کہا اور گاڑی کا دروازہ اس کے لیے کھولا جو کہ اندر بیٹھ گئے تھے۔ وہ ابھی بھی یہی سوچ رہی تھی کہ اچانک تالش کو ہو کیا گیا ہے، اور تالش کی سوچ پڑھ کر مسکرا پڑا تھا۔
زبیر بیٹا میں تمہیں اپنے پارٹنر سلمان سے ملوانے لے کر جا رہا ہوں اور وہاں پر سب کے ساتھ اچھے سے پیش آنا۔ مزمل نے اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے مزمل زبیر کو دیتے ہوئے سب پر زور دیتے ہوئے کہا، جس نے صرف اسباب میں سر ہلا دیا تھا۔ مزمل زبیر کو لیے ہوئے ایک کلب میں گیا تھا اور زبیر کبھی کلب میں نہیں آیا تھا، وہ ان سب چیزوں سے دور رہتا تھا۔ چچا جان، ہم لوگ کسی اچھی جگہ پر بھی تو مل سکتے ہیں نا؟ زبیر نے کلب کا ماحول دیتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ اس سے اچھی جگہ اور کیا ہو رہی نہیں سکتی، مزمل نے کہا، اور اسے اپنے سامنے ہی سلمان نظر آ گیا تھا۔ وہ رہا سلمان، مزمل کہتے ہی زبیر کا ہاتھ پکڑے اسے وہاں پر لے کے گیا تھا۔ زبیر بڑی مشکل سے سلمان سے ملا تھا کیونکہ وہ شراب پی رہا تھا اور اسی کی اسمیل سے اسے آ رہی تھی۔ مہک کہاں ہے؟ مزمل نے سلمان کو دیتے ہوئے پوچھا۔ وہ رہی، سلمان نے سامنے سے آتے ہوئے مہک کو دیتے ہوئے کہا، جس نے بلیک کلر کی چوست پینٹ اور چھوٹی سی شرٹ پہنی ہوئی تھی، جسے اس کی بل کھاتی ہوئی کمر صاف نظر آتی تھی۔ زبیر نے ایک نظر دیکھتے ہی اپنی نظریں دوسری طرف کر لی تھی۔ اسے پہلے کہ مہک آ کر زبیر کے گلے لگتی، اس نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا تھا۔ مہک نے غصے سے مزمل کو دیکھا۔ سلمان، مجھے لگتا ہے کہ ہمیں بچوں کو اکیلا چھوڑ دینا چاہیے، ہماری باتوں میں تو دونوں بور ہی ہو جائیں گے، مزمل نے کہا۔ تو سلمان بھی ہنس کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ جانے سے پہلے مزمل نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ڈرنک کو مہک کے حوالے کیا تھا۔ اگر تم نے اسے زبیر کو پلا دیا تو تمہارا کام آسان ہو جائے گا، مزمل نے مہک کی طرف جھک کر کہا اور وہاں سے چلا گیا۔ زبیر رخ موڑ کر کھڑا تھا، یہاں اپنے غصے کو کنٹرول کر رہا تھا، یہاں کے ماحول سے اسے وحشت توڑ تھی۔ مہک نے ڈرنک کو دیکھا اور اپنے قدم زبیر کی طرف بڑھائے۔ ہینڈسم، تم تک نظر بھی مجھے دیکھ نہیں رہے، چلو بات نہ صحیح، اپنے چچا کی حد تک تم میرے ساتھ ڈرنک تو پی سکتی ہو نا؟ مہک نے زبیر کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس کے قریب آتے ہوئے کہا اور زبیر کے اتنے قریب آ گئی تھی کہ اسے زبیر کے پرفیوم کی خوشبو تک آ رہی تھی۔ مہک جب زبیر کے قریب آئی تو کسی نے دونوں کی تصویر لے لی تھی۔ زبیر یہ بات نوٹ نہیں کر پایا تھا۔ مس، اپنی ہاتھ میں رہے، مجھے وہ لڑکیاں زہر لگتی ہیں جو فضول میں غیر مردوں کے ساتھ آ کر چپکی رہتی ہیں۔ زبیر نے غصے سے مہک کا ہاتھ پیچھے جھٹکتے ہوئے کہا اور بنا مزمل کو بتائے وہاں سے چلا گیا۔ مہک کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی، اسے زبیر پسند آیا تھا، وہ باقی مردوں کی طرح نہیں تھا جو اب تک مہک کو ملے تھے۔ زبیر سب سے الگ تھا، پورا نہ صحیح تھوڑا بہت تو میرا کام ہو گیا ہے۔ مہک کا اشارہ تصویروں کی طرف تھا۔ یہ کہتے ہی وہ مزمل اپنے باپ کے پاس چلی گئی تاکہ زبیر کے جانے کا بتا سکے۔